السلام علیکم۔ آج کی اس ویڈیو میں ہم بات کریں گے پرونوکال سیرپ کے بارے میں کہ اسے استعمال کرنے سے کون سے فائدے اور نقصانات ہو سکتے ہیں، اسے استعمال کرنے کا صحیح طریقہ کیا ہے اور اس کا یوز زیادہ تر کس قسم کی کھانسی میں کروایا جاتا ہے، یہ سب ہم اس ویڈیو میں جانیں گے۔ تو ویڈیو شروع کرنے سے پہلے تمام دوستوں سے گزارش ہے کہ جنہوں نے میرے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو آپ تک جلد پہنچ سکے۔ تو چلتے ہیں اپنے ٹاپک کی طرف۔ اس کا برانڈ نیم ہے برونوکال۔ اسے فیروز سنس بنا رہی ہے جو کہ ایک اچھی فارما ہے۔ اگر اس کی پرائس کی بات کی جائے تو یہ آپ کو 150 روپے میں کسی بھی میڈیکل سٹور سے ایزیلی مل جائے گا۔ اب اس کے یوزز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اسے پروڈکٹیو کف میں یوز کیا جاتا ہے، یعنی کہ بلغمی کھانسی میں۔ پروڈکٹیو کف میں بلغم بننا شروع ہو جاتا ہے جو کہ گلے کی سوزش، سانس کی نالیوں میں سوزش اور بعض اوقات نمونیا ہونے سے بھی ہو جاتا ہے۔ تو اس بلغم کو روکنے کے لیے اس پروڈکٹیو کف میں اس کا استعمال بہت ہی مفید ہے۔ اس کے علاوہ اس کا یوز الرجی کے پیشنٹس میں جن کو الرجی کی وجہ سے جیسے کہ نزلہ زکام اکثر رہتا ہے، گلے کا مسئلہ رہتا ہے جس کی وجہ سے بعض اوقات خشک کھانسی بھی آنا شروع ہو جاتی ہے، تو ان کے لیے سرپ کا یوز بہت ہی زیادہ کروایا جاتا ہے۔ اس کے علاوہ اس کا استعمال استھما کے مریضوں میں کروایا جاتا ہے۔ سانس کی نالیوں کو کھولنے اور سینے کی جکڑن کو کم کرنے کے لیے سرپ کا استعمال بہت ہی مفید ہے۔ یہ تھے اس کے یوزز۔ اب اس کی ڈوز کے بارے میں بات کرتے ہیں تو اسے 2 سال سے زائد بچوں میں آدھا چمچ صبح اور آدھا چمچ شام کو استعمال کروایا جاتا ہے، یا اسے اپنے ڈاکٹر کی ہدایت کے مطابق یہ استعمال کریں۔ بالغ افراد میں 2 چمچ دن میں 3 سے 4 مرتبہ یوز کروایا جاتا ہے۔ اگر اس سیرپ کو نیم گرم پانی میں حل کر کے پیا جائے تو زیادہ مفید رہتا ہے۔ امید ہے کہ آپ کو یہ میری ویڈیو پسند آئی ہوگی، تو میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب کر دیں۔ شکریہ۔